नमस्कार नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र। बानो की तेज जनाब हर खबर पे गहरी नजर। आज इंतहाई अहम खबर जी, बिल्कुल ब्रेकिंग न्यूज है कि अमेरिका आज तक जो है ना तकरीबन ईरान पे सबसे ज्यादा खतरनाक हमला करने जा रहा है आज ही। और आपको पता है कि अमन की पहचान सिर्फ जनाब पाकिस्तान और सिर्फ पाकिस्तान। इसके साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि ईरान जनाब बिल्कुल जो है ना तबाही के धाने पर पहुंच चुका है। ये बात मैं क्यों कर रही हूँ ये भी आपको इसी व्लॉग में बताएंगे। और इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि जनाब पीटीआई, जी हाँ पीटीआई, इमरान खान जो है ना वो उनके और ताकतवरों के दरमियान जो है ना राब्ता वो जो है ना करवाने वाला शख्स, उसका पता चल गया है। और ये मामलात कैसे क्या हल की तरफ जा रहे हैं या ज़्यादा फिर इश्तियालबाजी की तरफ जा रहे हैं, यानी कि हालात ज़्यादा ख़राब होने जा रहे हैं या कुछ दुरुस्त होने जा रहे हैं, तो ये दोनों बातें भी हम आपको बताएंगे। और जो दरख्वास्तें दी गई हैं सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई गई हैं, उनमें जनाब हुकूमत की दरख्वास्त पे नंबर भी लग गया है जो कि नज़रसानी की दरख्वास्त है, तो इस बारे में भी बताएंगे। और इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि अयाज सादिक साहब जो है ना वो भी बड़ा अच्छा बोल रहे हैं। इसके साथ ये है कि जो फलक नाज चित्राली साहब हैं, सेनेटर हैं पीटीआई की, उन्होंने जनाब बहुत बड़ी बात कर दी है। और जो उन्होंने धमाका किया है वो भी आपको यकीनन सुन के आप भी हैरान रह जाएंगे। ये भी बताएंगे कि देखें पीटीआई के चाहने वालों की तादाद कभी कम नहीं हो सकती, तो ये भी बताएंगे। लेकिन इन तमाम बातों को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज़्यादा कुछ नहीं करना सिर्फ इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले ये कि अमेरिकी सदर ट्रंप साहब ने जो है ना वो कहा है कि जनाब ईरान जो है ना वो तबाही के धाने पर है। लेकिन आपको पता है कि आज बिल्कुल जनाब आज ही ऐलान मुतवक्का है जो कि मुआशी हमला है ईरान पर अमेरिका का, जो कि माहिरीन बता रहे हैं कि जनाब जो है ना ये बिल्कुल ईरान को मफलूज कर देगा। लेकिन ईरान ने भी ऐलान किया है कि उनने जितने भी हमले करेगा ईरान, उन सब की तदबीर यानी उन सब का तोड़ जो है ना ईरान ने पहले ही सोच रखा है। लेकिन अमेरिका जो है ना इस वक्त जो ऐलान करने जा रहा है वो ये है कि वो इस कदर सख्त मुआशी पाबंदियां जो है ना इक्तसादी मुआशी पाबंदियां जो लगाएगा ईरान पे, तो वो जनाब ना सिर्फ ये कि उसकी जर्द में सिर्फ ईरान आएगा। आपको पता है कि ईरान तो 47 साल से इन पाबंदियों का शिकार है, लेकिन उसके बावजूद वो सरवाइव कर रहा है। गो के बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं, लेकिन बाकी दुनिया तो अभी 6-7 माह में ही हिल गई है। लेकिन ये जो हमला अमेरिका कर रहा है इसकी जर्द में जनाब पाकिस्तान भी आ सकता है, और ना सिर्फ पाकिस्तान आ सकता है बल्कि तुर्किया और चीन भी आ सकता है। चीन ने तो इस पर अपना रद्द-ए-अमल भी दे दिया है कि चीन जो है ना अपनी जो है ना सलामती और मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेगा, क्योंकि जो मुआशी पाबंदियाँ लगेंगी तो उसमें यह भी ऐलान किया जा रहा है कि जो मुल्क, जी बिल्कुल जो मुल्क जो है ना ज़ाहिर है ईरान से लेन देन करेगा तो उन पे कौन सी पाबंदियाँ लगेंगी उनका भी आज ही ऐलान जो है ना मुतवक्का है। तो ज़ाहिरी सी बात है ये जो है ना मेरे ख्याल में ट्रंप साहब जो है ना बड़े समझदार और ज़रा मेरे ख्याल में अब तहम्मुल के साथ खेलने का सोच रहे हैं और पूरी तरह से ईरान को जनाब तबाह करने के बारे में सोच रहे हैं। लेकिन आपको पता है कि हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब जो है ना वो तेहरान में गए हुए हैं। ISPR ने भी अब इसकी तस्दीक कर दिया और उनके साथ वजीर दाखिला जो है ना मोहसिन नकवी भी गए हुए हैं। और आपको पता है कि अमन की पहचान सिर्फ जनाब पाकिस्तान, तो ऐसा माहिरीन बता रहे हैं। जबकि जो ईरानी वजारत खारजा है उनके तर्जमान इस्माइल बकाई साहब कह रहे हैं कि ये जो अमन के ज़ाहिर है अमन की बातें हो रही हैं उसके एक तसलसल की ही कड़ी है मज़ीद, यानी कि जो ताल्लुकात आज पाकिस्तान और ईरान के हैं तो इनकी ज़ाहिर सी बात है ऐसे ताल्लुकात इस कदर मजबूत और इस कदर अच्छे ताल्लुकात पहले शायद कभी तारीख में नहीं थे। लेकिन आपको ये बताएं कि उन्होंने जनाब इस्माइल बकाई ने बिल्कुल तरदीद की। उन्होंने कहा कि जो आपको पता है कि इसराइल जो है ना इसराइल का एक अखबार है ना यरूशलेम पोस्ट, उसने दावा किया है कि जनाब जो मक्का दिफाई मुआहिदा है उसमें ईरान को शामिल होने की बाकायदा दावत जो है ना मतलब उसको दावत दी जा चुकी है और उस पर जो है ना ईरान में जो है ना गुफ्तगू भी हो रही है। फिर अल माहिदीन ने भी कहा कि जो है ईरान के पार्लियामेंट के जो न्यूज़
مطلب ہیڈ ہیں وہ نیوز ایجنسی کے جو ہیڈ ہیں ان کا بیان المائدین جو میرے لبنان کی ایک خبر ایجنسی ہے ان کو جو بتایا تو انہوں نے ان کا جو انٹرویو وغیرہ ہے جو بھی ہے تو وہ جو اشاعہ کیا تو ان دونوں باتوں نے بھی ظاہری سی بات ہے اعلیٰ حکام تک پہنچی اور آج جو ہے نا اسماعیل بقائی صاحب نے بالکل تردید کی اس بات کی. انہوں نے کہا کہ نہیں جناب ہمیں مکہ معاہدے میں شمولیت کا باضابطہ کوئی دعوت نامہ جو ہے موصول نہیں ہوا. اس کے ساتھ انہوں نے بلغاریہ کو بھی للکار دیا ہے جناب کہ بلغاریہ جو ہے نا ان کو بلغاریہ کو بھی خبردار کیا ہے کہ وہ جو ہے نا امریکہ کو ریفیولنگ کے لیے ظاہری سی بات ہے جگہ نہ دے اور مطلب وہاں پہ ظاہر ہے امریکہ نے اپنے جو جہاز ہوتے ہیں انہیں ریفل تو کرنا ہی ہوتا ہے تو کیونکہ ایران نے تو سب کو کہا ہوا ہے کہ جو بھی ظاہری سی بات ہے امریکہ کا ساتھ دے گا ایران کے خلاف ایران کے مفادات کے خلاف تو ہاں اس پہ پھر اس سے نپٹیں گے ایران والے. تو جناب ایران نے بلغاریہ کو بھی خبردار کر دیا ہے. اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ایران نے بالکل اس کی بھی جو اسماعیل بقائی صاحب ہیں انہوں نے بھی کہا کہ جو عمانی وزیر خارجہ آ رہے ہیں تو وہ جو ہے نا فیلڈ مارشل تو آج گئے ہوئے ہیں تو انہوں نے کہا کہ وہ ان کا دورہ کل ہے انہیں لنک نہ کیا جائے. اس کے ساتھ میں یہ بتاؤں کہ ایک جانب بحری جہاز جو ہے نا بھارت کے ساحل کے قریب جو ہے نا وہ ڈوب گیا ہے تقریباً 8 منٹ میں ہی وہ ڈوب گیا ہے اور اس پہ جو ہے نا زیادہ تر چینی جو شہری تھے وہ سوار تھے جن میں سے صرف 2 کو جو ہے نا بچا لیا گیا ہے اور باقی جو ہے نا 22 لوگ لاپتہ ہیں جن کی تلاش ابھی جاری ہے. مزید تفصیلات جیسے ہی آئیں گی تو انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے. اس کے ساتھ میں یہ بتاؤں کہ جو ظاہری سی بات ہے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب گئے ہیں تو یقیناً خدا کرے کہ کوئی اچھی اور بہتر بات ہو اور پاکستان ظاہر سی بات ہے پہلے شروع دن سے یہ کوشش لگا رہے گا اس خطے میں کسی طرح امن کا قیام ہو اس خطے میں ظاہر ہے یہ خطہ ترقی کرے. تو پاکستان تو جناب اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ مزید کیا ہو گیا. اور محسن نقوی جو ہے نا وہ ان کے ساتھ ہے اور محسن نقوی صاحب کے بارے میں مختلف افواہیں جو گردش کر رہی ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ آرٹیکل بھی آپ یقیناً پڑھتے ہوں گے تو ان میں جو ہے نا جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ محسن نقوی جو ہے نا اگلے وزیر اعظم ہوں گے تو شاید ہو سکتا ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ محسن نقوی صاحب خود کہہ چکے ہیں کہ جناب جو ہے نا یہ وزیر اعظم 5 سال پورے کریں گے تو اس کا مطلب ہے وہ عبوری وزیر اعظم تو لگ سکتے ہیں لیکن ایسے وزیر اعظم نہیں بن سکتے کیونکہ اسی ٹینیور میں تو بالکل نہیں بن سکتے. ظاہری سی بات ہے میرے خیال میں تو عبوری وزیر اعظم شاید انہیں بنا دیا جائے لیکن وہ یہ ایک حقیقت ہے کہ وہ ایک طاقتور ترین سیاسی شخصیت بن چکے ہیں اور ان کی طاقتوروں کے ساتھ بڑی قربت ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی والوں نے جو ہے نا ان کا نام جو توہین عدالت کی جو درخواست دی ہے اس میں نہیں ڈالا. اس پہ بیرسٹر گوہر صاحب سے جب صحافی نے سوال کیا کہ ان کا نام کیوں نہیں ڈالا گیا تو انہوں نے کہا کہ یعنی صحافی نے پوچھا کہ ان سے کیا بات چیت ہوتی ہے. انہوں نے کہا کہ واقعی ان سے ہماری جو ہے بات چیت جو ہے نا ہوتی رہتی ہے اور سب باتیں جو ہے بتائی نہیں جا سکتی. تو یہ انہوں نے کھڑے پانی میں جناب کنکر پھینکا ہے کہ اس سے ظاہر ہے حکومت جو ہے نا اس کو دوڑے لگ جائیں گی کہ جناب بات کچھ ہے جو افواہیں پھیل رہی ہیں نا کہ نہیں جناب جو ہے نا عمران خان کے ساتھ ڈیل ہو رہی ہے تو ظاہر سی بات ہے ان کی اس بات سے تو مزید دوڑیں جو ہے نا وہ لگ جائیں گی. دوسری طرف آپ کو پتہ ہے کہ جو ستمبر کا مہینہ ہے وہ میرے خیال میں حکومت کے لیے ستمگر بننے والا ہے. وہ میں کیوں کہہ رہی ہوں کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ فوج کی تعیناتی یہ ایک اشارہ ہے راول پنڈی میں 6 ماہ کے لیے کیونکہ ستمبر میں جو ہے نا کسان اتحاد جو ہے نا ان کے چیئرمین نے بھی کہہ دیا ہے کہ وہ بھی اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے. پھر جماعت اسلامی والے بھی کر رہے ہیں اور سب سے بڑا تو آپ کو پتہ ہی ہے جناب پی ٹی آئی والے جو ہے نا 27 کو جو احتجاج کریں گے تو وہ ظاہری سی بات ہے ادھر ہی مارچ کریں گے تو اس لیے بھی شاید تعینات کیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ یہ بھی کہ انہوں نے اب تو ظاہری سی بات ہے یہ میرے خیال میں مزید جو سہیل آفریدی صاحب نے کہا ہے نا تو ویسے سہیل آفریدی صاحب نے تو اور بھی کافی باتیں کی ہیں تو اب جو ہے نا پی ٹی آئی والی جو ہے نا انہوں نے جو پالیسی اپنائی ہے وہ بڑی اچھی ہے میرے خیال میں. انہوں نے بالکل فوج کو جو ہے نا اس میں سے بالکل کاٹ دیا اور نون لیگ پر سارا نزلہ جو ہے نا وہ گرا رہے ہیں کہ حکومت نے جو ہی بانی کی جو علاج ہے اس میں رکاوٹ حکومت نے نون لیگ نے ہی ڈالی ہے. تو اس کے ساتھ یہ بھی کہ اپوزیشن جو جماعتیں ہیں ان کا بھی آج اجلاس ہو رہا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ ان میں سے کیا نکلتا ہے تو یہ بھی دیکھنے والی بات ہوگی جو کہ ہم صرف کل ہی آپ کو بتا سکتے ہیں. ظاہر سی بات ہے ابھی اجلاس ہوا نہیں ہے تو اجلاس ہوا نہیں تو ہم آپ کو کیسے انفارمیشن دے سکتے ہیں. تو کل تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.